अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं माजिद चौधरी, वॉइस ऑफ द डे में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे सियासी दर्जा हरारत के हवाले से, ख़ास तौर पे 8 फरवरी को जो इलेक्शन होने जा रहे हैं। तमाम सियासी पार्टियां जो हैं वो बढ़ चढ़ के इस वक्त जलसे जुलूसों के अंदर शामिल हैं, और ख़ास तौर पे कहा जा रहा है कि एक जो सियासी पार्टी के कैद हैं वो अडियाला जेल के अंदर कैद हैं, उनको मेरा ख्याल है कि जो इंतखाबी निशान है उससे भी महरूम कर दिया गया। और आवाम क्या सोच रही है, जिस तरह नून लीग ये बयानियाँ बना रही है कि आवाम के अंदर जो पॉपुलैरिटी ग्राफ है वो नून लीग का सबसे ज़्यादा है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि माजी की एक मकबूल जमात थी उसके हवाले से भी आज हम बात करेंगे, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और दीगर जमातों के हवाले से भी हम बात करेंगे। और ख़ास तौर पर जो वक्फे से पहले हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं ज़फ़र इकबाल साहब, ये एक गहरा जो है ना वो रखते हैं ताल्लुक़ तमाम सियासी जो है पार्टियों के साथ, इनके रवाबत भी हैं, और ख़ास तौर पे ग्रास रूट लेवल से आज हम बात करेंगे कि पाकिस्तान के जो अवाम है वो क्या सोच रहे हैं और उनकी उम्मीदें किस पार्टी के ऊपर है और किसको वोट देना चाह रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम ज़फ़र इकबाल साहब। वालेकुम अस्सलाम। ज़फ़र इकबाल भाई साहब, साहब सबसे आवाज आ पहले रही है मेरा आपको? जो सवाल है वो ये है कि आपका जो वोट है वो आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान के अंदर कौन सी सियासी पार्टी ऐसी है जो कि इलेक्शन जीत के आपके वोट की सही तर्जुमानी कर सकती है, और वो आपको जो पाकिस्तान इस वक्त IMF और बाकी जो महंगाई का बहरान है उससे निकाल सकती है? माजिद साहब शुक्रिया आपका, आपने प्रोग्राम में दावत दी। तो माजिद साहब, इमरान खान को शुरू दिन से हमने सपोर्ट किया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हम खड़े हैं, और इस वक्त इस अंधेरों में जो मुल्क है इसमें जो जमात आपको निकाल सकती है वो सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। इसके अलावा कोई ऐसी जमात नहीं है, क्योंकि आपने इमरान खान की तकारीर में भी सुना, हमने शुरू दिन से खान को सपोर्ट भी किया। प्रैक्टिकली तो बताइए, हमारे प्रैक्टिकली लीडर इमरान ही खान से कहते हैं। कौन से ऐसे इक़दाम किए जिसकी वजह से आप वोट देने जा रहे हैं? माजिद साहब, आप सबसे पहले ये देख लें कि सबसे जो बेहतरीन कदम है उनका एहसास के नाम से जो उनके प्रोग्राम है वो आपको किसी जगह नजर नहीं आएंगे। खासकर सेहत इंसाफ कार्ड हो गया, सेहत राशन हो गया, जो दस्तरखान थे जहां गरीबों के बारे में सोचा जाता था, एक आम आदमी के बारे में सोचा जाता था। तो यही वो चीजें हैं, और हुकूमत नहीं करने दी गई। 3.5 साल में ही उन्हें हटा दिया गया, तो और एक इम्पोर्टेड हुकूमत बना दी गई। तो मैं तो चाहता हूं कि यार हम अपने वोट की ताकत से एक दफा फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मौका दे, और PM इमरान खान को ही देखना चाहती है, पूरी यूथ देखना चाहती है। आप यूथ देखना चाहती है या पूरा पाकिस्तान देखना चाहता है? मेरे ख्याल से आप सोशल मीडिया पे देख लें, ट्विटर अकाउंट्स में जो सर्वे किए गए हैं, आज से पहले आपने ऐसी कोई तारीख नहीं देखी होगी कि मेजोरिटी एक आपको एक चेंज नजर आ रहा है। आप खुद एक एनालिसिस रखते हैं, आप देख लें, आप ट्विटर्स पे देख लें, जितने भी बड़े सहाफियों ने ज़फ़र अपने इकबाल साहब, अगर इमरान खान साहब का जिस तरह आपने खुल के ये बात की कि हम सपोर्ट कर रहे हैं, माजी में भी की और अभी भी करने जा रहे हैं, तो आप क्या समझते हैं कि जो IMF का ये जो चुंगल है, जिस तरह इमरान खान साहब ने इसके अंदर, बाकी जमातें भी कह रही हैं और हमारे जो इदारे हैं वो भी ये कह रहे हैं कि इमरान खान साहब ने IMF के साथ जो शराइत की वो सख्त किस्म की शराइत थी, क्या वो उसके चुंगल से आज़ाद करवा सकते हैं? जी माजिद साहब, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। हर हमेशा सख्ती होती है। आपको इमरान खान ने ये चीजें अपनी तकारीर में अपनी कौम के सामने रखी, उन्होंने ये चीज समझाई कि देखें कि जब भी आप एक बड़ा फैसला लेते हैं उसमें सख्त फैसले होते हैं। इसकी मिसाल आपको तुर्की के तैयब एर्दोगान साहब की मिलेगी कि अगर आप उनके स्टार्ट के टेन्योर देख लें तो वहां भी मुश्किलात थी, महंगाई थी, लेकिन सख्त फैसलों के बाद ही आसानियां होती हैं। एकदम से सारी चीजें, ऐसा कोई इमरान खान के पास कोई चराग नहीं था कि जिसमें वो उसको रगड़ता और जिन निकल के सारी चीजें ठीक कर देती। ठीक है, कुछ सियासी बयान होते हैं, कुछ वो नहीं, एक काफी ज्यादा थे। आप देखें काफी ज्यादा बयान थे। जी जी बिल्कुल, यही चीज तो तहरीक इंसाफ को स्टार्ट में उसने डैमेज भी किया था कि जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे वैसा कुछ रिजल्ट नहीं आया था। लेकिन आपको भी पता है कि मुल्क के जो मसाइल है वो साल 1.5-2 साल के में हल होने वाले नहीं है। लेकिन माजिद साहब, आप इस चीज से इत्तफाक करेंगे कि जब इमरान खान की हुकूमत को हटाया जा रहा था तो मुल्क की डायरेक्शन तकरीबन ठीक हो चुकी थी। पेट्रोल आपको 150 रुपए मिल रहा था, आज पेट्रोल की हालत देख लें, बिजली के बिल देख लें, गैस की हालत देख लें। एक गरीब आदमी के घर में 35 हजार का बिल आ रहा है। माजिद साहब, जिस बंदे की इनकम टोटल 30-35 हजार होती है वो इतना गैस का बिल कैसे भर सकता है?
اور اوپر سے الیکٹریسٹی ہر مہینے میں اس کے بل بڑھتے جا رہے ہیں. پیٹرول کو دیکھ لیں کہ 150 سے کہاں چلا گیا. ڈالر کو دیکھ لیں, اس وقت تو نون لیگ اور یہ باقی جتنی بھی پی ڈی ایم کی جماعتیں تھیں وہ یہ کہا کرتی تھی کہ جی تجربے کار حکومت نہیں ہے, ہمارے تجربے کار لوگ ہیں. تو ماجد صاحب آپ نے تجربہ کار لوگوں کو لا کے بھی تو دیکھ لیا, ملک کہاں سے کہاں پہنچ گیا. تو ہم تو سپورٹ کر رہے ہیں عمران خان کو. جی آپ کیا سمجھتے ہیں کہ زرداری صاحب, آصف علی زرداری صاحب, بلاول بھٹو صاحب, مولانا فضل الرحمان صاحب, نواز شریف صاحب اور عمران خان صاحب, کون سا ایسا لیڈر ہے جس کو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ صادق اور امین بھی ہے, اس کے اوپر کرپشن کے الزامات بھی نہیں ہیں؟ سر الحمدللہ ہم اپنے لیڈر کے ساتھ ہیں. عمران خان سپریم کورٹ سے سپریم کورٹ اس کو صادق اور امین کہہ چکی ہے. باقی اس سے زیادہ اور کیا کہیں. ہم تو یہی پہلے دن سے بتا رہے ہیں کہ ہم عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. آپ ماجد صاحب آپ کہاں زرداری صاحب اور کہاں آپ عمران یہ خان کا ابھی مقابلہ کر رہے ہیں چل رہا ہے نا ان کا, جس میں وہ دیکھے کافی ان سر کے اوپر وہ سکینڈل سر یہ سیاسی انتقام لیا جا رہا ہے, ہمارے لیڈر کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. باقی ایسا کچھ بھی نہیں ہے. آپ نے اتنی چھان بین کرنے کے بعد کچھ بھی نہیں ملا. نہ کوئی قادر ٹرسٹ کا کوئی کیس ہے, اس میں سپریم کورٹ اس کی خود بینیفیشری ہے. سب کچھ کلیئر ہے ساری چیزیں. بس صرف ایک طریقہ بیانیہ بنایا جا رہا ہے کس طریقے سے تحریک ووٹر کی انصاف کیا کو سوچ ہے ڈاؤن کیا جائے. جو آپ کا گراس روٹ لیول پہ جو آپ لوگوں کا ووٹر ہے وہ کیا سوچ رہا ہے, لوگ کیا سوچ رہے ہیں؟ ماجد صاحب میں اس وقت بھی مارکیٹ میں ہوں. میں کیونکہ مارکیٹ میں جا رہا ہوں, میں لوگوں سے مل رہا ہوں. آپ یقین کریں کہ سر آپ ایک چھوٹے ورکشاپ میں ایک جو مزدور ہے, ایک ورکشاپ میں جو ایک میکینک ہے, اگر وہ جو جاب کر رہا ہے وہ بھی عمران خان کے ساتھ ہے. آپ اس وقت کسی بڑے سے پوچھ لیں, وہ بھی عمران خان کے ساتھ ہے. اچھا, یعنی کہ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو یہ مڈل کلاس ہے, لوور مڈل کلاس ہے, یہ ساری تقریباً عمران خان صاحب کے ساتھ ہے. لیکن عمران خان صاحب کا جس طرح باقی سیاسی جماعتوں نے یہ ابھی بیانیہ بنایا, جس طرح نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں نے سی پیک بنایا, میں نے موٹر ویز کا جال بچھایا, میں نے دہشت گردی کو ختم کیا, میں نے پاکستان کے اندر ایگریکلچر کو بہتر کیا, میں نے کراچی کے اندر جو دہشت گردی کے واقعات تھے ان کو ختم کیا. تو ان کے پاس تو ایک بیانیہ تو ٹھوس ہے. ماجد صاحب آپ سوال دہرا لیں, آپ کی آواز بریک ہوئی ہے, کچھ سمجھ نہیں آئی. آپ نے کیا کہا ہے ظفر سر؟ صاحب, میرا سوال یہ تھا کہ نواز شریف صاحب نے جو بیانیہ ابھی بنایا ہے وہ بیانیہ یہ ہے کہ پاکستان میں موٹر ویز کا جال نواز شریف صاحب نے بچھایا, انڈسٹریز کے اندر انقلاب نواز شریف صاحب لے کے آئے, اور دہشت گردی کا جو ہے وہ بھی کہتے ہیں ہمیں کریڈٹ جاتا ہے. جی جی موٹر ویز انہوں نے بنائے تھے سر. موٹر ویز میں ان کے اپنے مفادات تھے, موٹر ویز میں انہوں نے بنائی ہوں گی. لیکن آپ یہ دیکھ لیں کہ ملک جب سے وہ سیاست کر رہے ہیں 35 سال سے وہ دور حکومت میں ہے, تو اتنے 35 سال اگر ہمارے خان کو مل جائے سر تو آپ کو تو ملک میں بہاریں ہو جائیں گی. یہ آپ کیوں کہہ نہیں رہے اوورسیز خان کو کتنا ٹائم دینا چاہیے, اوورسیز پاکستانی کو ووٹ کیوں نہیں ڈالنے دیا جا رہا؟ ان کے ڈالر تو پسند ہے ہر کسی کو کہ ڈالر آئے باہر سے, ان کو ووٹ دینے کا حق دینا. آپ لوگ سمی تو بایو میٹرک کروا رہے ہیں لیکن ان کو بایو میٹرک. جی بالکل, بہت شکریہ ظفر صاحب. آپ کوئی میسج دینا چاہیں آج کوئی اپنے لیڈر کے نام یا عوام کے یا ہماری جو موجودہ ماجد صاحب میں یہی میسج دوں گا اپنے یوتھ کو کہ یہ جو مایوسی پھیلائی جا رہی ہے کہ تحریک انصاف نہیں آئے گی, انشاءاللہ تحریک انصاف آئے گی. میرے جتنے نوجوان ہیں جو یہ پروگرام سن رہے ہیں ان کو میں یہی کہوں گا کہ آپ تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے ہوں. ان کے آفیشیلی پیج پہ دیکھیں کہ جو ہمارے خان نے جو لیڈر سلیکٹ کیے ہیں, جو جس حلقے سے ہیں, ان کو فل سپورٹ کریں. اور انشاءاللہ آپ کو ہم نیکسٹ پروگرام میں ہوں گے تو آپ دیکھیں گے کہ یہ کس طریقے سے ووٹ ڈالا جاتا ہے. ظفر اقبال صاحب بہت شکریہ. ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. یہ ہمارے ساتھ موجود ہے ظفر اقبال صاحب جنہوں نے اپنی رائے دی کہ کس طرح پاکستان تحریک انصاف کی پاپولیرٹی ہے. تو یہاں پہ ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں.
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं माजिद चौधरी, वॉइस ऑफ द डे में खुश आमदेद। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान की जो मौजूदा इलेक्शन की सूरत हाल है। ख़ास तौर पे हम उन इलाकों की बात करेंगे जो कबायली इलाका जात है, जहाँ पे दूर दूर तक हम ये देखते हैं कि वोटर्स की काफ़ी ज़्यादा तादाद है। उनकी जो इस वक्त वहाँ पे लॉयल्टी है वो किस जमात के साथ है और वो क्या सोच रहे हैं, कौन सी जमात ऐसी है कि जो मुस्तकबिल में उनके के लिए कुछ किरदार अदा कर सकती है। ख़ास तौर पे जिस तरह हम ये सुनते आए हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का खैबर पख्तूनख्वा में और ख़ास तौर पे कबायली जो इलाका जहात है वहाँ पे काफ़ी असर रसूख भी है। तो इस हवाले से आज हमने प्रोग्राम को तरतीब दी और बात भी करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जूम पे वैदुल्ला साहब। आज हम उनसे बात करेंगे कुरम एजेंसी के हवाले से, ख़ास तौर पर कुरम एजेंसी में वहाँ पे कौन सी जमात इस वक्त पॉपुलर है और कौन से कैंडिडेट हैं, मुकम्मल तफसील। अस्सलाम वालेकुम वैदुल्ला साहब। जी वालेकुम अस्सलाम माजिद चौधरी साहब। वैदुल्ला साहब, ये बताइएगा कि ये जो कुरम एजेंसी में इस वक्त जो मौजूदा इलेक्शन की सूरत हाल है, तो कौन सी जमात ऐसी है आप समझते हैं कि वो इलेक्शन जीतने की सलाहियत भी रखती है और आवाम की जो कसीर तादाद उसके साथ है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपने कहा कि कबायली इलाकों में लोग इलेक्शन के लिए बड़ी पुरुम्मीद होते हैं, चूँकि इससे पहले 2018 तक जितने भी कबायली इलाके थे वो मर्जर नहीं हुए थे फाटा में, तो वहाँ पे सियासी पार्टियां इतना ज़्यादा असर रसूख नहीं रखते थे। 2018 के बाद क्योंकि उनका मर्जर हो गया हमारा केपी में, तो ये सियासी पार्टियां उधर अपनी जो है सरगर्मियां शुरू की हैं। तो फिलहाल मौजूदा ये हालात है हमारे ज़िला कुरम में कि जमीयत उलमा इस्लाम जो हम देख रहे हैं, क्योंकि पिछली इलेक्शन भी 2018 तक जमीयत उलमा इस्लाम ही ये सीट जीतती रही है। 2018 में फिर पीटीआई की जो कैंडिडेट था वो जीत चुका था, लेकिन इस दफ़ा हालात मुख्तलिफ है। दूसरे मुल्क की दूसरे कैंडिडेट है वहाँ से पीटीआई के कौन से थे और मौजूदा जो जमीयत उलमा इस्लाम के कौन से थे, बताइएगा। पीटीआई का जो कैंडिडेट है वो इमरान सुनामी के नाम से एक कैंडिडेट है, उन्होंने खड़ा किया है, और जमीयत उलमा इस्लाम का मौलाना असमतुल्लाह अखुंज़ादा साहब है। और एक तीसरी एक मजहबी जमात है, उनकी भी बहुत उधर वोट बैंक है, पाकिस्तान राय हक पार्टी, एक उनका एक उम्मीदवार है ईद नज़र फारूकी साहब। तो इन तीनों में उम्मीद की जा रही है कि कांटे का मुकाबला होगा। लेकिन इधर एक चीज़ मैं आपको ऐड करता जाऊं कि क्योंकि कबायली इलाकों में ज़्यादातर फैसले वो कबायली अमायदीन के ऊपर होते हैं, तो जो बंदा कबायली अमायदीन सेलेक्ट करते हैं अक्सर वही बंदा जीतता है। तो अभी देखा जाएगा कि आने वाले इलेक्शन में इन तीन कैंडिडेट्स में कबायली अमायदीन किस तरफ बैठते हैं। अगर उनका फैसला जिस तरफ भी जाएगा तो वो कैंडिडेट तो अभी तकरीबन तक कबायली 100% जो जीतने। अमायदीन है उन्होंने ये फैसला नहीं किया कि उनका ऊँट किस करवट बैठेगा। अभी आज भी उनकी मीटिंग हुई है, लेकिन खत्मी फैसले तक वो नहीं पहुंचे हैं। पहले तो कैंडिडेट बहुत ज्यादा थे, अभी ये तीन रह गए हैं। तो इन तीनों में हो सकता है आने वाले 2 से 3 दिन में किसी एक या दो बंदे पे वो मुतफिक हो जाएंगे, फिर उनके मुकाबला होगा। तो जिस तरफ उनका वजन होगा वही बंदा जीतेगा। वैदुल्ला खान साहब, आप ये बताइएगा जो वहाँ का वोटर है वो कितना बाशऊर है, वो कितनी अवेयरनेस रखता है और वहाँ पे किस जमात ने सबसे ज़्यादा डेवलपमेंट की और लोगों की जो लॉयल्टी है वो किस जमात के साथ है? माजिद अब्बास साहब, आपने बड़ा अच्छा क्वेश्चन किया है। दूसरे ज़िलों के मुकाबले में हमारा ज़िला कुरम इस चीज़ में बहुत ज़्यादा बाशूर है इलेक्शन में और इस तरह एजुकेशन की फील्ड में। तो हमारे इलाके में ज़्यादातर काम जो किया है जमीयत उलमा इस्लाम, चूँकि मैं पहले आपको बता चुका हूँ 2008 में भी वो इलेक्शन जीत चुकी है, 2013 में भी वो इलेक्शन जीत चुकी है। हो सकता है आपको नाम याद हो, मुनीर अवरकज़ई नाम था, वो तो मरहूम है, अभी फौत हो गया है, लेकिन उन्होंने काफ़ी काम किया है, काफ़ी हद तक काम किया है। लेकिन हालात और क्योंकि हमारा कुरम का इलाका जो है वो फिरका वाराना फसादात की वजह से थोड़ा ये पीछे चला गया है, लेकिन अभी उम्मीद की जा रही है पाक फौज की कुर्बानियों की वजह से, उन्होंने बड़ी कुर्बानियां देकर हमारे ज़िले में अमन कायम किया है। तो अभी उम्मीद की जा रही है ज़्यादातर जमीयत उलमा इस्लाम से ही कि लोग ज़्यादातर उम्मीद करते हैं कि वो काम करेंगे इंशाल्लाह। तो वैदुल्ला साहब, वहाँ पे कितनी यूनिवर्सिटी हैं, स्कूल्स की तादाद कितनी है और लोग कितने बाशऊर हैं? जिस तरह पाकिस्तान के जो पूरे पाकिस्तान में एक नैरेटिव बिल्ड किया जाता है कि कबायली अमायदीन उनके पास तालीम की कमी है, वो जिस तरह जंगजू और सारी इस तरह का इमेज जो है ना बयान किया जाता है। तो आप क्या समझते हैं? आप थोड़ा सा हमें बताइएगा कि वहाँ पे जो लोग हैं उनका रहन सहन और उनका तालीम के हवाले से भी थोड़ा सा नाज़रीन को अपडेट कीजिएगा।
مہربانی سر، یہ بھی بہت اچھا کویشچن کیا ہے. اس لحاظ سے آپ کی ایک بات یہ تو صحیح ہے، کیونکہ ادھر ایجوکیشن گورنمنٹ کی طرف سے ایجوکیشن میں وہاں بہت کمزوریاں، کیونکہ ابھی تک ضلع کرم کی لیول پہ کوئی ایک بھی یونیورسٹی نہیں ہے. ادھر کے اسٹوڈنٹ سارے یہ پشاور میں کوہاٹ میں پڑھنے کے لیے آتے ہیں. میں خود پشاور یونیورسٹی سے پڑھ کے آیا ہوں. تو ادھر یونیورسٹی نہیں ہے، کالجز ہیں، یونیورسٹی ابھی تک کوئی سرکاری یونیورسٹی نہیں بنی ہے. تو گورنمنٹ سے ہمارا مطالبہ ہے کہ ہمارے لیے یونیورسٹی کا قیام لائے. اس کے علاوہ نیچے لیول پہ میٹرک یا ایف ایس سی ہے یا بیچلر تک ماشاءاللہ ادھر کالجز بھی ہے، سرکاری کالجز بھی ہے، پرائیویٹ بھی ہے. اس جگہ پہ بہت کام ہوا ہے، لیکن یونیورسٹی کی کمی ہے. یونیورسٹی ابھی تک ادھر کوئی ایک بھی نہیں ہے. ہمارے زیادہ تر اسٹوڈنٹ کوہاٹ میں، پشاور میں، ان علاقوں میں پڑھنے کے لیے آ جاتے ہیں. تو یونیورسٹی کی ادھر بہت کمی ہے. آپ کو یہ سب سے جو بڑا اس وقت پرابلم ہے وہ یونیورسٹی کا ہے، کیونکہ آپ کے ضلع کے اندر یونیورسٹی نہیں ہے اور آپ کے جتنے اسٹوڈنٹ ہیں وہ پشاور اور مختلف علاقوں میں جا کے وہ تعلیم حاصل کرتے ہیں. تو یہ تو بڑا بنیادی، کیونکہ گورنمنٹ کو یہ چاہیے کہ ایجوکیشن کے وہاں پہ سینٹر جتنے زیادہ سے زیادہ، تاکہ لوگوں میں جتنی تعلیم بڑھے گی اتنا ان میں شعور اجاگر ہوگا. میرا اگلا جو سوال ہے عبید اللہ صاحب وہ آپ سے یہ ہے کہ مجھے یہ بتائیے گا کہ وہاں پہ اس وقت جو موجودہ کاروباری لحاظ پہ کیا صورتحال ہے، اور آپ کا ذریعہ معاش کیا ہے؟ ایگریکلچر ہے یا صنعت سے ریلیٹڈ ہے، یا کیا کام کرتے ہیں آپ لوگ؟ سر بدقسمتی سے قبائلی علاقے ان چیزوں میں بہت پیچھے رہ گئے ہیں. جس طرح کے دوسرے پاکستان کے علاقے جو ترقی کر رہے ہیں، قبائلی علاقے بڑی بدقسمتی سے اس میں بہت پیچھے ہیں. پچھلے یہ 2001 سے یہ وار اینڈ ٹیرر جو ہے یا فرقہ وارانہ فسادات ہیں، ان کی وجہ سے کاروبار بھی وہاں پہ نہ ہونے کے برابر ہے. بہت کم زراعت سے لوگ وابستہ ہیں، وہ تھوڑی بہت اپنے گھر کے خرچے چلا رہے ہیں. اکثر ہمارے علاقے کے لوگ جو ہے وہ باہر ملک میں اوورسیز ہے، وہ یو اے ای میں، سعودی عربیہ میں یا مختلف یورپین کنٹریز میں وہاں مسافر ہے، وہاں سے اپنے روزی روٹی کما رہے ہیں. ہمارے ضلع کرم میں روزگار نہ ہونے کے برابر ہے. وجہ صرف دو آپ نے ایک چیز یونیورسٹی کی بتائی ہے. ہماری سب سے پہلے جو ہے ادھر امن، کیونکہ ادھر یہ پچھلے 20 سال سے امن کے حالات اس طرح ہے کہ ہم 2007 سے اپر کرم، پاڑاچنار اور اس کے ملحقہ علاقوں سے تقریباً 20,000 خاندان 2007 میں آئی ڈی پیز بن کے ہم پشاور میں، کوہاٹ میں، ایبٹ آباد میں رہ رہے ہیں. ابھی تک ہماری آبادکاری ممکن نہ ہو سکی. تو ہماری گورنمنٹ سے اور آنے والے جو بھی ممبر بنے گا قومی اسمبلی کا، ان سے ہماری ایک ہی ریکویسٹ ہوگی کہ ہمارے ضلع کرم میں امن قائم کرے. اور اس کے بعد جتنے آئی ڈی پیز ہے جو 16 سال سے اپنے گھروں سے، اپنے علاقے سے نکل گئے ہیں فرقہ وارانہ فسادات کی وجہ سے، ان کو واپس اپنی جگہ پہ آباد کرائے. اور ادھر جتنے بھی ملیٹنٹس ہے یا کوئی اس طرح کے لوگ ہیں، ان کے خلاف سخت سے سخت فوجی ایکشن لیا جائے، چاہے وہ جس مسلک یا جس سے بھی تعلق رکھتے ہیں. کیونکہ جس جگہ میں، جس علاقے میں امن ہوگا تو اس کے بعد صحت بھی ہوگا، تعلیم بھی ہوگا، تو وہ ترقی بھی کرے گا. عبید اللہ صاحب، اس بیان کے اندر یہ جو بیانیہ بنایا جاتا ہے کتنی صداقت ہے؟ مختلف سیاسی جماعتیں اور کچھ ادارے بھی یہ کہتے ہیں کہ وہاں پہ لوگ جو ہے پاکستان کی ریٹ کو نہیں تسلیم کرتے. تو اس میں کس حد تک صداقت ہے؟ سر اس میں صداقت تو تقریباً 50% اگر ہم یہ بات اس طرح لیں، کیونکہ ادھر ملیٹنٹس ہے، ادھر تنظیمیں ہیں، کالعدم تنظیمیں، وہ گورنمنٹ کو کے یا جتنے بھی ہمارے ادارے ہیں ان کے نوٹس میں آیا بھی ہوگا، ان کے نوٹس میں بھی ہوگا. تو جس طرح میں نے بتایا کہ ان کے خلاف سخت سے سخت ایکشن لیا جائے. لیکن وہ بہت توڑے ہیں، وہ تقریباً اگر آپ رکھ لیں تو 100 میں 10% لوگ اس طرح ہے کہ وہ اس طرف چلے گئے ہیں یا وہ ملیٹنسی پسند کرتے ہیں. اکثریت قبائلی لوگ وہ امن چاہتے ہیں، وہ تعلیم چاہتے ہیں، وہ صحت کے اچھے سہولتیں چاہتے ہیں. تو ابھی جو موجودہ آرمی چیف ہے ان کی طرف سے بھی بیان آیا تھا پچھلے دنوں کہ ہم جتنی بھی پاکستان میں یہ ملیٹنسی ہے اس کے خلاف سخت سے سخت ایکشن لیں گے. تو میرا بذات خود آرمی چیف صاحب سے یہ مطالبہ ہے کہ سب سے پہلے اپر کرم سے یہ چیز شروع کرے تاکہ ہمیں امن ملے. امن کے بعد یہ ساری چیزیں ہوں گی، اور انشاءاللہ ہم ملک کی اور قوم کی خدمت کرنے کے لیے ہر میدان پہ جو تیار ہیں. آپ نے بات کی، یہ ایک محب وطن پاکستانی والی آپ نے بات کی، اور یہ آپ کا جو مطالبہ ہے میں سمجھتا ہوں بڑا جائز مطالبہ ہے. میرا آخری سوال آپ سے عبید اللہ صاحب، یہ آپ بتائیے گا کہ آپ ووٹ کو کس جماعت کو سپورٹ کرتے ہیں، اور آپ
کے اس سپورٹ کے پیچھے کیا مقصد ہے؟ پالیسی کے حوالے سے بتائیے گا یا بیانیے کے حوالے سے بتائیے گا، پاکستان تحریک انصاف یا جس طرح جمعیت علماء اسلام آپ نے بتایا، یا کچھ اور دیگر جو جماعتیں ہیں، تو آپ کس کو سپورٹ کرنے جا رہے ہیں؟ سر میری فرسٹ سپورٹ جو ہے پاکستان ارے حق پارٹی کا کینڈیڈیٹ ہے وہ ہے، لیکن اس میں شرط ایک چیز ہے، اگر قبائلی عمائدین ان پہ متفق ہیں تو ہم انشاءاللہ ووٹ انہی کو دیں گے، اور اگر ان کے ساتھ متفق نہیں ہے تو پھر جو بھی بندہ آئے گا، سب سے زیادہ جو ہے مولانا عصمت اللہ اخندزادہ صاحب کے طرف ہمارا زیادہ تر رجحان ہے کہ ہم پھر ووٹ ان کو دیں گے۔ ادھر ایک آپ کے پروگرام کی تواسط سے صرف ایک چیز میں گورنمنٹ سے مطالبہ کروں گا کہ جس طرح 2013 میں ہمیں پولنگ سٹیشن دیا گیا تھا پشاور میں، کیونکہ ہم آئی ڈی پیز ہیں، ہم ادھر پڑا چنار سٹی نہیں جا سکتے، ہماری جان مال کو خطرہ ہے، ہم ادھر بالکل ووٹ پول کرنا تو چھوڑ دیں، ہم ادھر اپنی جگہ دیکھنے کے لیے بھی نہیں جا سکتے۔ وہ گزشتہ 16 سالوں میں ایک دفعہ بھی اپنے گھر نہیں گیا ہوں واپس، تو میں مطالبہ کرتا ہوں گورنمنٹ سے کہ اسی الیکشن میں ہمیں پشاور یا کوہاٹ میں کوئی پولنگ سٹیشن دے دے تاکہ ہم اپنا جو بنیادی حق ہے وہ ووٹ وہ استعمال کر سکے، کیونکہ کم از کم تقریباً 1 لاکھ تک ووٹ ہمارا آئی ڈی پیز ہے، تو ہم انشاءاللہ ووٹ استعمال کریں گے اس ملک کی، اس زمین کی خدمت کے لیے۔ انشاءاللہ ہر میدان میں پاک آرمی کے ساتھ اور حکومت کے ساتھ تعاون کے ساتھ ہم کھڑے رہیں گے انشاءاللہ۔ بہت شکریہ وحید اللہ صاحب، آپ نے بڑی انفارمیٹو بات کی اور یہ ایک محب وطن پاکستانی والی بات کی، اور میرا خیال ہے کہ آپ سے زیادہ کوئی محب وطن ہو نہیں سکتا۔ اسی کے ساتھ ناظرین ہم جاتے ہیں ایک وقفے کے طرف، اور وقفے کے بعد دوبارہ انشاءاللہ حاضر ہوں۔